رفض عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدى يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम देखने और सुनने वाले ठीक ठाक होंगे। एक मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आली मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आली मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जी तो अल्हम्दुलिल्लाह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक सरज़मीन पर हमारे सफ़र का आज दूसरा दिन है। कल हम इस पाक सरज़मीन में दाखिल हो चुके थे और अल्हम्दुलिल्लाह आज हमें घंटे से तकरीबन ऊपर हो चुका हुआ है। अपने सफ़र का आगाज़ कर दिया हुआ है और पीछे सर खालिद और ज़िशान भाई भी आ रहे हैं। मौसम की सूरत हाल ये है कि मौसम बस तब्दील हो रहा है। सुबह जब हम उठे थे उस वक्त भी धूप हल्की सी निकली हुई थी, लेकिन उसके बाद फिर छाँव होगी और अभी फिर जो है वो धूप निकली हुई है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक सरज़मीन पर अच्छी बात यह है कि हवा चल रही है। धूप निकली भी हो लेकिन अगर हवा चल रही हो तो सफ़र जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे से गुज़र जाता है जी। और यहाँ पर भी सऊदी अरेबिया में भी इंशाअल्लाह हमारी कोशिश होगी कि मैक्सिमम हम जितना सफ़र कर सकें हम करें, चूँकि यहाँ पर भी वीराना जो है वो काफ़ी ज़्यादा है और कई किलोमीटर्स के बाद जाकर जो है वो आबादी आएगी। और आगे चूँकि बस कुछ ही दिन में रमज़ान भी शुरू होने वाला है तो इंशाअल्लाह जी फिर आगे हम रमज़ान में भी सफ़र की कोई नई तरतीब बनाएंगे। يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. माशाल्लाह जी उस्मान भाई मिले हैं रास्ते में। हम भी उम्रा के लिए जा रहे हैं दुबई से और भाई हमें रास्ते में मिल गए हैं। दिल में ख्वाहिश थी काफ़ी दिन से कि भाई को मिलें, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज सऊदी अरब का बॉर्डर क्रॉस किया है तो भाई मिल गए हैं हमें। السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام. अल्हम्दुलिल्लाह सफ़र जारी है जी और हमेशा की तरह हमारे पाकिस्तानी प्यारे भाई जो हैं वो हमें रास्ते में मिल रहे हैं जी। और ज़ुबैर भाई हैं जी, मुल्तान से इनका ताल्लुक़ है और ये भी जो है यहाँ पे ट्रक चलाते हैं जी। हमें रास्ते में मिले हैं तो इनकी बड़ी मोहब्बत के बाद जो है वो हमने अपनी गाड़ी घुमा के साइड पे लगाई। इन्होंने कहा कि नहीं चाय पी कर जाएँ। और खालिद साहब भी हैं, ज़िशान भाई भी हैं, ज़ुबैर भाई ने खुद स्पेशल चाय बनाई है और अब हम चाय पी रहे हैं। और मज़े वाली बात ये है कि वो ट्रक पीछे खड़े हैं, वो सलीम भाई जो कि हमें यूएई में मिले थे, सलीम भाई भी यहाँ पहुँच चुके हुए हैं, वो भी राब्ते में थे और वो नाश्ता लेके आए हुए हैं। तो वो यहाँ पे आके कह के चले गए हैं कि चाय पी के जो वो उधर आ जाएं तो नाश्ता उधर करते हैं जी। तो नाश्ता करने लगे हैं और ये देखें जी सलीम भाई जेलम से इनका ताल्लुक़ है और अल्हम्दुलिल्लाह यूएई में हमें मिले थे। और उसके बाद दोबारा फिर हमें रास्ते में एक दफ़ा मिले थे, लेकिन वहाँ पे पार्किंग की जगह नहीं थी तो ये ट्रक खड़ा नहीं कर सके थे।
اور رات سے پھر یہ رابطے میں تھے اور پوچھ رہے تھے کہاں پہ ہیں. صبح ناشتہ جو ہے وہ اکٹھے کرنا ہے. اور یہ ساتھ سامنے ان کے دوست بھی بیٹھے ہوئے ہیں, وہ عربی ہیں. سلیم بھائی کی محبت کا بہت شکریہ جی. یہ دیکھیے جی ناشتہ لے کر آئے ہیں, دال ہے, چکن ہے, لوبیا ہے, انڈے ہیں, ٹماٹر ہے, پراٹھے ہیں اور ماشاءاللہ سے پتہ نہیں کیا کیا ہے جی. سلیم بھائی آپ کی محبت کا بہت شکریہ جی. اللہ پاک آپ کو خوش رکھیں جی. ناشتہ شروع کرتے ہیں. ناشتہ کرنے کے بعد سفر شروع کر دیا ہے اور پاکستان کا جھنڈا بھی لگ چکا ہے اور اس کے اوپر سعودی عربیہ کا جھنڈا بھی آ گیا ہے. اور سعودی عربیہ کا جھنڈا جو ہے وہ فی الوقت ہمیں بڑا نہیں مل سکا, چھوٹا ہی ملا ہے. ہم نے کافی مارکیٹ سے یہاں پہ یعنی کہ جو بھی پیٹرول پمپ پر اور جو بارڈر پر بھی تھیں پتہ کیا تھا, لیکن ان کے پاس یہ چھوٹے والا ہی تھا. فی الوقت ہم نے چھوٹے والا لے لیا ہے. اب آگے کوئی بڑا شہر آئے گا جہاں سے بڑا جھنڈا ملے گا تو پھر پاکستانی سائز کا لے کے وہ بھی لگائیں گے. اور سفر جاری ہے, گرمی بھی ہے اور دونوں طرف ویرانہ ہیں. يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله يا رسول جئتك سفا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجبال الهادي محمد يا طيبة جئتك سفا لرسول الله محبا بالروضة سكنت رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صل يا آل محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب بالحق تألق الحمدللہ سفر جاری ہے اور گرمی کی شدت جو ہے وہ اس وقت کافی ہے. آگے کچھ کلومیٹرز کے بعد جو ہے وہ پیٹرول پمپ آ رہا ہے, تو اس پیٹرول پمپ پر پہنچ کر کوئی گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ جو ہے وہ آرام کرنے کا ارادہ ہے, چونکہ اس وقت گرمی کی شدت بہت زیادہ ہے اور صبح سے ہم چل رہے ہیں. تو انشاءاللہ پیٹرول پمپ پر کچھ وقت آرام کرنے کے بعد پھر آگے جو ہے دوبارہ اپنا سفر شروع کریں گے انشاءاللہ. تألق يبكي يسأل خالقه فأتيه البحر وأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله. تو یہ ہمارے بائیں طرف جو ہے پیٹرول پمپ ہے جی اور مسجد ہے اور سپر مارکیٹ یعنی کہ بقالہ بھی ہوگا. تو چلتے ہیں جی آگے, اور یہ جو ہماری گاڑی ہے اس کو بھی ادھر لے کے جاتے ہیں. ادھر جا کے نماز ظہر بھی ادا کرتے ہیں. ادھر سعودی عربیہ میں اس وقت 1:30 ہو رہے ہیں اور پاکستان میں 3:30 ہو رہے ہیں. تو نماز ظہر بھی ادا کرتے ہیں, کچھ وقت آرام کرتے ہیں اور اس کے بعد
پھر دوبارہ یہی روڈ ہمارا آگے کو جا رہا ہے اور اسی روڈ پہ پھر آگے کو سفر جاری کریں گے۔ یہ سامنے مسجد ہے جی، نماز پڑھنے لگے ہیں اور ٹرالی جو ہے وہ ہم نے وہ کھڑی کر دی ہے۔ چلیں آپ کو اندر بھی لے جاتا ہوں اور مسجد جو ہے وہ آپ کو اندر سے بھی دکھا دیتا ہوں۔ اور یہاں پر جی ماشاءاللہ، تو یہاں پر جو ہے وہ ابھی نماز پڑھیں گے اور تھوڑی دیر آرام کریں گے اور اس کے بعد پھر آگے دوبارہ پڑھیں گے جی۔ تو یہ ہمارے سارے پاکستانی بھائی ہیں جی، مختلف شہروں سے، اور یہ بھی عمرہ کر کے ماشاءاللہ سے آ رہے ہیں جی، اور ابھی مسجد کے باہر ملے ہیں۔ ان کی محبت کا بہت شکریہ جی، ان کے لیے بھی بہت ساری دعائیں ہیں، اللہ پاک ان کو خوش رکھیں، سلامت رکھیں۔ نماز پڑھنے کے بعد الحمدللہ سفر دوبارہ شروع کر دیا ہے اور الحمدللہ موسم بہتر ہو گیا ہے، بلکہ بہت بہتر ہو گیا ہے۔ دھوپ جو ہے وہ اس وقت بالکل نہیں ہے اور ہوا جو ہے وہ چل رہی ہے، اور دونوں طرف کچھ اس طرح سے ہے جی، ادھر بھی ویرانہ ہیں اور بائیں طرف جو ہے وہ بھی میرے ویرانہ ہیں۔ تو ہم نے سفر شروع کر دیا ہے، ویسے ہمارا ارادہ تھا تھوڑا اور آرام کرنے کا، لیکن یہ سوچ کے سفر شروع کر دیا ہے۔ جیسے کہ آپ کو بتایا ہے کہ یہاں پر سعودی عربیہ میں لائٹس جو ہیں وہ روڈ پر نہیں ہیں، تو رات کو پھر لائٹس کے بغیر چلنے میں جو ہے وہ دشواری ہے، اور موبائل والی لائٹس اور ٹارچ جو ہیں وہ اتنا کام نہیں کرتی ہیں، لیکن بہرحال ابھی ہم اس کی بھی کوئی ترتیب انشاءاللہ بنائیں گے، چونکہ آگے رمضان بھی آ رہا ہے، تو ہماری کوشش ہے کہ نا مطلب کہ اندھیرا ہونے سے پہلے پہلے میکسیمم جتنا سفر کر سکتے ہیں وہ کر لیں۔ السلام عليك حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك حبيبي يا نبي الله يا رسول الله۔ جئتك سفا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجبال الهادي محمد، يا طيبة جئتك سفا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدى يا قلب ورفقا، صل على محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك حبيبي يا نبي الله، السلام عليك۔ الحمدللہ نہایت خوبصورت موسم میں سفر جاری ہے، اور ابھی کوئی 1-2 منٹ ہلکی سی جو ہے وہ رمجم بھی ہوئی ہے، اور بادل آپ لوگ دیکھ رہے ہیں جی، بادل بھی بن گئے ہوئے ہیں۔ تو ہم بس یہی رب سے دعا کر رہے ہیں کہ بارش نہ ہو۔ ویسے تو ہمارے پاس جو امبریلا ہے وہ موجود ہے، لیکن پھر بھی بارش اگر ہوگی تو یہ ہے کہ رکنا پڑے گا، لیکن کوئی نہیں، ہر کام جو ہے وہ رب کا بہتر ہوتا ہے جی۔ تو بارش ہو بھی گئی تو کوئی نہیں، ہلکی پھلکی بارش میں تو سفر جو ہے وہ ہم کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ جی سفر جاری ہے اور شام بھی ہونے والی ہے، اور کوشش ہے کہ میکسیمم سفر جو ہے وہ آج ہم طے کر سکیں۔ يا رسول الله، السلام عليك حبيبي۔ سفر جاری ہے، شام ہو چکی ہوئی ہے، سورج غروب ہو چکا ہوا ہے، اور ابھی ہم سفر کر رہے ہیں کہ ایٹ لیسٹ تب تک سفر کریں جب تک ہمیں آسانی کے ساتھ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ تو جیسے ہی پھر اندھیرا چھائے گا اور ہمیں لگے گا کہ اب جو ہے وہ نظر آنا یعنی کہ
बंद हो गया है। दिन की रोशनी यानी कि जैसे अभी सूरज तो गुरूब हो चुका हुआ है लेकिन फिर भी रोशनी है और अभी हमें नज़र आ रहा है। तो फिर इंशाल्लाह हम कोई मकबूल जगह देखकर जो है वो टेंट लगाएंगे। और इस तरह भी जी वीराना है। ये वीराना तो फिर आपको पता है जी कि अब साथ साथ है और साथ हुआ था ये शुरू हमारे बलूचिस्तान से, बलूचिस्तान पाकिस्तान से, और उसके बाद ये अभी तक साथ है। तो इसने तो फिर बहुत ज़्यादा हमारा साथ दिया है। तो हम आगे जो है बढ़ते जा रहे हैं। यहाँ से जो हर्ज है, इंग्लिश में तो वो हरद है और अरेबिक में हर्ज है, तो वो रह गया है जी 223 किलोमीटर। और जो रियाज है वो रह गया है जी 474 किलोमीटर। और मक्कातुल मुकरमा रह गया है जी 1464 किलोमीटर। और ये रोड है जो कि आगे जा रहा है। अभी बस थोड़ा मज़ीद सफ़र करेंगे और उसके बाद फिर अभी खैमा लगाते हैं। तो फाइनली हम लोगों ने अपना टेंट जो है वो लगा लिया है और पहले आके जो है वो नमाज अदा की है और टेंट लगा लिया है। और ये मेरे मोबाइल की लाइट जो है वो जल रही है। और आज जो हमने टेंट लगाया है जी वो 400 से मुराद है कि दोनों तरफ और जहाँ तक नज़र जा रही है वीराना ही वीराना है। अब ज़ाहिर सी बात है जी कि यहाँ वीराना सऊदी अरेबिया में भी बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे हमें कोई 35-40 किलोमीटर के अंदर अंदर आबादी जो है वो नहीं मिलने वाली। तो अल्लाह का नाम लेकर जी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़मीन पर हमने टेंट जो है वो लगा दिया है। और आज सऊदी अरेबिया में हमारा दूसरा दिन है और दूसरी रात भी जो है वो हमारी जो है वो टेंट के अंदर है। तो कल रात भी जो है वो हमने टेंट में गुजारी थी। मैंने आपको आगाह किया था कि यहाँ पे हमारी काफ़ी सारी रातें जो हैं वो टेंट के अंदर ही गुजरने वाली हैं। और ये देखें जी, ये हर तरफ जितना आपको मोबाइल की लाइट दिखा रही है वीराना ही वीराना है। सुबह आप लोगों से मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।